نحمده ونصلي على رسوله الكريم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ترجمه سوره سبا الحمد لله الذي سب تعریفیں ہیں واسطے اللہ کے الذی وہ ذات جو لہو واسطے اس کے ما جو فی بیچ السماواتی آسمانوں میں وا اور ما جو فی بیچ الارضی زمین کے وَلَهُ الْحَمْدُ فِي الْآخِرَةِ اور واسطے اس کے حمد ہے تعریف ہے آخرت میں وَهُوَ الْحَقِيمُ الْخَبِيرُ اور وہ حکمت والا خبردار ہے یَعْلَمُ وہ جانتا ہے مَا جو یَلِجُ وَاو لام جیم جو وہ داخل ہوتا ہے فی الارض زمین میں وما یخرج اور جو وہ خراجیم جو وہ نکلتا ہے منہا اس میں سے ہا کی ضمیر کس پر ہے زمین پر وما ینزل من السماء اور جو وہ اترتا ہے جو وہ نازل ہوتا ہے آسمان سے وَمَا يَعْرُجُ فِيهَا عَيْن رَاجِيم اور جو وہ چڑھتا ہے فِيهَا اس میں وَهُوَ الرَّحِيمُ الْغَفُورُ اور وہ رحم کرنے والا بخشنے والا ہے وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا اور کہا ان لوگوں نے جو کفر کرتے ہیں لا تأتین الساعة نہیں وہ آئے گی پاس ہمارے حمزہ تایا نہیں وہ آئے گی پاس ہمارے الساعة وہ گھڑی وہ قیامت کی گھڑی قل کہہ دیجئے بلا کیوں نہیں why not کیوں نہیں یا بلکہ وربی اور رب میرا لا تأتین یَنَّكُمْ البتہ ضرور وہ لے کر آئے گا پاس تمہارے عالم الغیب جاننے والا غیب کا لا یعزب عین زابا کسی چیز سے پوشیدہ ہونا دور ہونا گم ہونا چھپ جانا دور ہونا پوشیدہ ہونا چھپ جانا مخفی ہونا نہیں وہ دور نہیں وہ غائب نہیں وہ چھپا ہوا انہو اس سے مثقال ذرۃ برابر بوجھ ایک ذرے کا فی السماوات ولا فی الارض بیچ آسمانوں کے وا اور لا نہیں فی بیچ الارضی زمین کے وَلَا أَصْغَرُ اور نہ زیادہ چھوٹا مِن ذَلِكَ اس سے وَلَا أَكْبَرُ اور نہ زیادہ بڑا إِلَّا مَگر فِي كِتَابٍ مُبِين بیچ ایک کتاب میں کُلَّم کُلِّی بَيَّن روشن لِيَجْزِيَ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا صَالِحَات تاکہ وہ جزا دے تاکہ وہ جزا دے تاکہ وہ بدلہ دے ان لوگوں کو جو ایمان لائے ہیں اور وہ عمل کرتے ہیں نیک اولائکا یہی وہ لوگ ہیں لہم مغفرت ان واسطے ان کی بخشش ہے ورزق کریم اور رزق عزت والا وَالَّذِينَ اور وہ لوگ جو سَعُو
کوشش کرتے ہیں سعی کرتے ہیں دوڑ دوب کرتے ہیں فی آیاتنا بیچ ہماری آیات کے معاجزین عاجز کرنے والے ہرانے والے اولائکا یہی وہ لوگ ہیں لہم واسطے ان کے عذاب من رجز علیم ایک عذاب ہے سخت گندگی کا دردناک وَيَرَ الَّذِينَ اور وہ دیکھیں گے وہ لوگ جو اوت العلم وہ دیے گئے ہیں علم کون سا علم الذی انزل الیک من ربک وہ جو اتارا گیا ہے وہ جو اتارا گیا ہے طرف تیرے تیرے رب سے هو الحق وہ حق ہے وَيَهْدِي اور وہ ہدایت دیتا ہے الی صراط العزیز الحمید طرف راستے زبردست تعریف کیے گئے کہ وقال الذین کفروا اور کہا ان لوگوں نے جو کفر کرتے ہیں هل ندلکم دال لام لام کیا ہم دلیل دیں خبر دیں پتہ بتائیں تم کو عَلَى رَجُلٍ اوپر کسی ایک مرد کے یُنَبِّئُكُمْ وہ خبر دیتا ہے تم کو وہ آگاہ کرتا ہے نون با حمزہ وہ خبر دیتا ہے تم کو اِذَا جَبْ مُزِّقَلْتُمْ مِمْ زَاقَ پھار دینا ریزہ ریزہ ہونا منتشر ہو جانا جب ریزہ ریزہ ہو جاؤ گے تم پھاڑ دیے جاؤ گے ریزہ ریزہ کر دیے جاؤ گے تم کل ممزق پورے کا پورا ریزہ ریزہ ہو جانا مکمل طور پر منتشر ہو جانا انکم بے شک تم لفی بیچ خلقن ایک تخلیق میں جدید نئے سرے کی نئی افتراء انہوں نے گھڑ لیا ہے فاتورا اللہ کا زبن اوپر اللہ کے ایک جھوٹ امبی جنتن یا ساتھ ان کے کوئی جنون ہے بل الذین لا یؤمنون بلکہ وہ لوگ جو نہیں وہ ایمان لاتے بالآخرتی ساتھ آخرت کے فی العذابی بیچ عذاب کے والضلال البعید اور گمراہی میں دور کی با عین دال افلم یرو کیا پس نہیں وہ دیکھتے آ کیا فا پس لم نہیں یرو وہ دیکھتے الا طرف ما بین ایدیہم جو آگے ان کے وَمَا خَلْفَهُمْ اور جو پیچھے ان کے مِنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ آسمان سے اور زمین سے اِن نَشَأْ اگر ہم چاہیں نَحْسِفْ ہم دھسا دیں خوص سین فا ہم دھسا دیں بِهِمْ سَاتْ ان کے الْأَرْضَ زمین کو اَوْ يَا نُسْقِطُ سین قوف تو ہم گرا دیں سقوط ساقط استقاط سب اسی سے ہی ہیں ہم گرا دیں علیہم اوپر ان کے کسفن من السمائی کسفن ایک یا کوئی ٹکڑا ایک یا کوئی ٹکڑا آسمان سے انہا بے شک فی بیچ ذالکہ انہا بے شک فی بیچ ذالکہ اس کے لآیتن البتہ ایک نشانی ہے لکل عبد منیب واسطے ہر ایک بندے منیب
رجوع کرنے والے انابت منیب ولقد اور البتہ یقیناً آتینا دیا ہم نے داؤد علیہ السلام کو منا ہم سے فضلن ایک فضل یا جبالو اے پہاڑو اویوی رجوع کرو لوٹو پلٹاؤ دہراؤ معاہو ساتھ اس کے حمزہ واو با کا مطلب ہے لوٹنا رجوع کرنا دہرانا لوٹاؤ دہراؤ رجوع کرو پلٹاؤ ساتھ اس کے یعنی ریپیٹ کرو وَالطَّائِرَ اور پرندے وَعَلَنَّ لَهُ الْحَدِيدِ وَا اور عَلَنَّا لام یا نون کہتے ہیں نرم کو حروف اللین دیکھیں نرمی سے ادا ہونے والے حروف ذہنوں میں دہرائیں حروف اللین کون سے ہوتے ہیں وَعَلَنَّا اور نرم کر دیا ہم نے واسطے اس کے الحدید لوحا اَنِ اعْمَلْ سَابِغَاتٍ وَقَدِّرْ فِي السَّرْدِ اَنْ یہ کہ اَنِ اعْمَلْ یہ کہ تُو عمل کر سَابِغَاتٍ یہ تُو عمل کر یہ تُو بنا زرہیں زرہ ہوتے ہیں نا آرمرز زرہیں وقدر اور اچھی طرح سے اندازہ لگا ٹھیک طرح سے اندازہ لگا ایسٹیمیٹ کر فسر دی بیچ اس کے جوڑوں کے بیچ اس کے حلقوں کے یعنی جو بنتی ہے نا لوہے کی زرہ بنتی ہے پھر اس کے درمیان کڑیاں ہوتی ہیں لوہے کی جو دونوں زرہوں کے ٹکڑوں کو اس طرح جوڑتی ہیں کہ کتنی کھلا کتنا تنگ کتنا کشادہ ہوگا تو اچھی طرح اندازہ لگا بیچ اس کے جوڑوں کے یا اس کے حلقوں کا وَعْمَلُوا صَالِحًا اور کام کر اچھے عمل کر اچھے صالح نیک کیوں اِنِّي بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ بے شک میں ساتھ جو تم عمل کرتے ہو دیکھنے والا ہو بَصِيرٌ وَلِسُلِمَانَ الرِّيَاحِ وَلِسُلِمَانَ الرِّيحَ اور واسطے سلیمان علیہ السلام کی ہوا غُدُوُّهَا شَهْرٌ صبح اس کی ایک مہینہ غُدُوُّهَا صبح اس کی ہا کی ضمیر ریح ہوا کی طرف جا رہی ہے صبح اس کی شَهْرٌ ایک مہینہ وَرَوَاحُهَا شَهْرٌ اور شام اس کی ایک مہینہ صبح اس کی ایک مہینہ اور شام اس کی ایک مہینہ وَأَسَّلْنَا اور بہا دیا ہم نے اور بہا دیا جاری کر دیا ہم نے لہو واسطے اس کے عَيْنَ الْقِطْرِ عَيْن کہتے ہیں چشمے کو ویسے تو عَيْن کہتے ہیں آنکھ کو لیکن آنکھ بھی بہتی ہے اور چشمہ بھی بہتا ہے تو مماثلت ہے چشمہ قطر تانبے کا اور بہا دیا ہم نے جاری کر دیا رواں کر دیا ہم نے واسطے اس کے چشمہ تانبے کا وَمِنَ الْجِنِّ اور جنوں میں سے مَنْ يَعْمَلُ جو کوئی وہ عمل کرے گا بَيْنَ يَدَيْهِ آگے اس کے وَإِذْنِ رَبِّهِ ساتھ اس کے حکم ساتھ حکم اس کے رب کے وَمَيَّزِغْ اور جو کوئی وہ ٹیڑا ہوگا وَمَيَّزِغْ جو کوئی وہ ٹیڑا ہوگا زیغ کہتے ہیں ٹیڑا ہونے کو کجی کو اور جو کوئی ٹیڑا ہوگا پھرے گا منہم ان سے ان میں سے عَنْ عَمْرِنَا ہمارے حکم سے
نُزِقْهُ مِنْ عَذَابِ السَّعِيرِ ہم چکھائیں گے اس کو, نُزِقْ ہم چکھائیں گے ہو اس کو, مِنْ عَذَابِ السَّعِيرِ بھڑکتی ہوئی آگ میں. یَعْمَلُونَ وہ عمل کرتے تھے, وہ کام کرتے تھے, لہو واسطے اس کے, کس کے؟ حضرت سلیمان علیہ السلام کے. مَا يَشَاءُ جو وہ چاہتا تھا, مِمْ مَحَارِبَ مَحَارِب محراب کی جمع محاریب, حَارَبَ حَارَبَ کہتے ہیں جنگ کو, محاریب کہتے ہیں ان محلات کو, ان قلوں کو, اونچے اونچے بڑے بڑے محلات قلعے جو جنگ سے محفوظ کرنے کے لیے بنائے جاتے ہیں یا جنگ کے مورچوں کے طور پر بنائے جاتے ہیں, محلات قلعے اونچی اونچی عمارتیں, محاریب اونچی اونچی عمارتیں شاندار قلعے, وتماثیل تماثیل کس سے ہیں؟ مثل سے, میم فعلام مثل مثال مانند طرح لائک, تماثیل کسی چیز کی تماثیل, مثل کیا ہوتی ہے؟ تصویر, اس کا سٹیچو, اس کی تصویر, لفظی مطلب کیا ہوگا؟ اور تصویریں, تماثیل تصویریں اور مجسمے, ملتی جلتی چیزیں, تماثیل کا مطلب ہے ملتی جلتی مثل چیزیں, بریکٹ میں لکھیں تصویریں یا مجسمے. وجفانن جفن کی جمع ہے جفان, جفن کہتے ہیں پیالے کو, اور پیالے کل جوابی, جواب جابیہ کی جمع ہے, جیم با یا جمع کرنا, جمع کرنا, اور جابیہ کہتے ہیں اس جگہ کو جہاں پہ پانی جمع کیا جاتا ہے, حوض پول, حوض پول یا وہ جگہ جہاں پانی جمع کیا جاتا ہے, جیم با یا جمع کرنا. کل جوابی طرح بڑے بڑے تالابوں کے, حوضوں کے. وقدورن ہنڈیا, بڑی بڑی دیگیں, ہنڈیا. روسیاتن روسین واؤ, گاڑنا جکڑنا جمانا, راسیات جمی ہوئی ٹکی ہوئی گڑی ہوئی, ہانڈیاں دیگیں دیگچے جمے ہوئے, یعنی اتنے بڑے تھے کہ ایک جگہ سے ہلا ہی نہیں سکتے تھے. اگر ان دونوں کو مطلب میں دیکھیں تو با محاورہ میں اس کا مطلب کیا ہوگا؟ قدور ان راسیات ان کا مطلب ہوگا ہانڈیاں یا دیگیں جمی ہوئی, یعنی ایک جگہ پڑی ہوئی دیگیں, اس کا مطلب کیا ہوگا؟ بڑی بڑی دیگیں جن کو جگہ سے ہٹانا ہی مشکل ہے. اعملوا آل داود شکرا, عمل کرو, اتنی نعمتیں لے کے کیا کرو؟ فخر تکبر نہیں کرو, عمل کرو. کس کا؟ آل داود شکرا, اے آل داود اولاد داود شکر کی. وقلیل من عبادی الشکور, اور تھوڑے میرے بندوں میں سے شکر کرنے والے ہیں. فلما پس جب, قزوائینا پورا کر دیا ہم نے, فیصلہ دے دیا, حکم دے دیا, پورا کر دیا ہم نے, علیہ الموت اوپر اس کے موت, مات اللہم علی موتہ نہیں, دالام لام خبر دی, آگاہ کیا, دلیل دی ان کو, ان کو کن کو؟ جنوں کو. نہیں خبر, دلیل, پہچان دی ان کو, علی اوپر, موت ہی اس کی موت کے, کس کی موت کے؟ سلیمان علیہ السلام کی طرف حق کی ضمیر جا رہی ہے. اِلَّا دَابَّتُ الْأَرْضِ سوائے چلنے والا زمین کا, دَابَّتُ الْأَرْضِ چلنے والے زمین کے یعنی کیڑے, یہاں پہ مراد حشرات الارض ہیں, اور ایکچول یہاں پہ مراد کیا ہے؟ گھن, گھن ٹرمائٹ. سوائے زمین کے کیڑے, یا مگر زمین کے کیڑے,
دال با با دبیب کہتے ہیں نرم چال چلنے والے کو, ایسے چلنے والے جس کے چلنے سے کوئی شور کوئی آہٹ کوئی ہنگامہ نہ ہو, مگر یا سوائے کیڑے مکوڑے یا حشرات و لرز. اور اس سے مراد کیا ہے؟ گھن. تاکلو من ساعتہ, وہ کھاتی تھی یا اس نے کھا لیا تھا. اسا یا لاٹھی اس کی, یہاں پہ بھی ہو کی ضمیر حضرت سلیمان علیہ السلام کی طرف ہے. خرا فلما خرا, پس جب وہ گر گیا, خرارا تبینا تبینا تل جنو, وہ ظاہر ہو گیا جنوں کو, ظاہر ہو گیا کھل گیا سمجھ آ گیا جنوں کو. اللہ کانو یعملون یعلمون الغیبا, یہ کہ اگر وہ ہوتے جانتے غیب, ان یہ کہ لو اگر کانو وہ ہوتے, یعلمون وہ جانتے, الغیبا غیب کو, ما لبثوا فی العذاب المحین, ما نہیں, لبثوا لام با سا, وہ رہتے وہ ٹھہرتے بیچ عذاب میں, رسوا کن. لقد کانا, البتہ یقیناً وہ ہے, لسبائن واسطے سبا کے, البتہ یقیناً وہ تھی, تھی ہے دونوں کی گردان میں یہ آتا ہے نا, واسطے سبا کے, فی مسکنہم آیتن, بیچ ان کے ٹھکانوں کے, ان کے ان کی رہنے کی جگہوں کے ایک نشانی. جنتانی, دو باغات, این یمین و شمال, دائیں اور بائیں, کلو من رزق ربکم, کھاؤ, کلو حمزہ کاف لام فعل امر ہے, کھاؤ رزق تمہارے رب کا, وَشْكُرُوا لَهُ, اور شکر کرو واسطے اس کے, بَلْدَةٌ طَيِّبَةٌ, شہر پاکیزہ, وَرَبٌ غَفُورٌ, وَرَبْ بخشنے والا, فَعَرَضُوا, بس انہوں نے اعراض کیا, بس انہوں نے منہ موڑا, فَأَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ, بس بھیجا ہم نے, روسین لام, پس بھیجا ہم نے, علیہم اوپر ان کے, سیل العرمی, بہاؤ سیلاب عرم کا, یہ ان کا بند تھا, سیلاب بند کا, وبدلناہم, اور بدل دیا ہم نے ان کو, بجنتیہم, سات ان کے باغوں کو, جنتینی دو باغوں سے, ساتھ ان کے دونوں باغوں کو دو باغوں سے, زواتی اکل حمتن, زواتی اکل میووں والے, زواتی والے, اکل کھانے والی چیز, میوے, حمتن قسیلے, بدزائقہ قسیلے, واسلن, اور جھاؤ کے درخت, خاص قسم کا درخت ہے جس میں جھاڑیاں سی ہوتی ہیں جو خاردار بھی ہوتا ہے, وشیئ من سدرن قلیل, اور کچھ بیریوں میں سے تھوڑی سی, اور کچھ سدرن, سدرت المنتہا پتا ہے نا, اور کچھ بیریوں میں سے تھوڑی سی, ذالک جزائناہم بما کفرو, یہ بدلہ دیا ہم نے ان کو, یہ بدلہ دیا ہم نے ان کو ساتھ جو انہوں نے کفر کیا تھا. ہل نجزا الا الکفور, کیا ہم بدلہ دیں گے سوائے کفر کرنے والوں کو, نہ شکروں کو, وجعلنا بینہم وبین القرا, اور بنا دیا ہم نے, وجعلنا اور بنا دیا ہم نے, بینہم درمیان ان کے, وبین القرا اور درمیان بستی کے,
اللہ تی وہ جو بارکنا فیہا برکتیں رکھی ہیں ہم نے اس میں قرآن ظاہرتن بستیاں نظر آنے والی ظاہر وقدرنا فیہا السیر اور اندازے سے مقرر کر دیا ہم نے اندازہ لگایا ہم نے مقرر کر دیا ہم نے اس میں سیر چلنے پھرنے کا رستہ سیرو فیہا چلو پھرو اس میں سیر کرو چلو پھرو اس میں لیالیا راتوں کو وَأَيَّامًا اور دنوں کو آمینین امن والے امن میں فقالو پس انہوں نے کہا ربنا ہمارے رب باعد فعل امر ہے ریکویسٹ ہے اللہ سبحانہ وتعالی کو باعندال کہتے ہیں دور دوری کو باعد تو دوری کر دے تو دراز کر دے تو لمبا کر دے بین اسفارینا درمیان ہمارے سفر کے تو بود کر دے تو دوری کر دے تو لمبا کر دے تو دراز کر دے درمیان ہمارے سفر کے وَظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ اور انہوں نے ظلم کیا اپنی جانوں پر فَجَعَلْنَاهُمْ بس بنا دیا ہم نے ان کو احادیث باتیں کہانیاں قصے وَمَزَّقْنَاهُمْ اور ریزہ ریزہ کر دیا ہم نے چیر دیا پھاڑ دیا منتشر کر دیا ہم نے ان کو قُلَّ مُمَزَّق سارے کا سارا چیر دینا پھاڑ دینا ریزہ ریزہ کر دینا اِنَّا بے شک فی بیج ذالکہ اس کے لَآیَاتٍ البتہ نشانیاں ہیں لِكُلِّ صَبَّارٍ شکور واسطے ہر ایک صبر کرنے والے شکر کرنے والے کے لئے صبار فعال کے وزن پر شکور فعول کے وزن پر دونوں مبالغے کا صیغہ ہیں وَلَقَدْ اور البتہ یقیناً صَدَّقَ سچ کر دکھایا علیہم اوپر ان کے ابلیس و ابلیس نے ظنہو گمان اس کا فَتَّبَعُوهُ بس پیروی کی انہوں نے اس کی بس پیروی کی بس پیچھے لگے وہ ہو اس کے اِلَّا مَگَرْ فَرِيقًا مِّنَ الْمُؤْمِنِينَ ایک گروہ مومنوں میں سے وَمَا كَانَ لَهُ عَلَيْهِمْ بِن سُلْطَانٍ وَا اور مَا نہیں کانا وہ تھا لَهُ واسطے اس کے عَلَيْهِمْ اوپر ان کے مِن کوئی سُلْطَانٍ کوئی دلیل کوئی زور کوئی سند إِلَّا مَگر لِلَّا عَلَمَا تاکہ ہم جان لیں مَن يُؤْمِنُ بِالْآخِرَةِ کون وہ ایمان لاتا ہے ذات آخرت کے ممن سے جو ہوا وہ منہا فی شک سے جو وہ اس میں بیچ شک کے وربکا رب تیرا علی کل شیئن حفیظ اوپر ہر ایک چیز کے حفاظت کرنے والا ہے قل ادعو کہہ دیجئے تم پکارو الَّذِينَ زَعَمْتُم مِّن دُونِ اللَّهِ ان لوگوں کو جو ان ذاتوں کو ان ہستیوں کو جن کو زَعَمْتُم زوم کرتے ہو تم گمان کرتے ہو تم مِّن دُونِ اللَّهِ سے سوائے اللہ کے لَا يَمْلِكُونَ نہیں وہ اختیار رکھتے مِسْقَالَ ذَرَّةٍ فِي السَّمَاوَاتِ وَلَا فِي الْأَرْضِ برابر ہم وزن ایک ذرے کے آسمانوں میں اور نہ زمین میں پھر فی بیچ السماواتی آسمانوں میں ولا فی الارض اور نہ بھی زمین کے وما لہم اور نہیں واسطے ان کے وا اور ما نہیں لہم واسطے ان کے فی ہما بیچ ان دونوں کے کن دونوں کے زمین اور آسمان کے من شرکن کوئی شریک
وَمَا لَهُ مِنْهُمْ مِنْ زَهِيرِ اور نہیں واسطے اس کے ان میں کوئی مددگار. زود ہا را پشت پناہی کرنے والا مدد کرنے والا. وَلَا تَنْفَعُ الشَّفَعَاتُ اور نہیں وہ فائدہ دے گی, نہیں وہ فائدہ دے گی, نہیں وہ نفع دے گی سفارش. عِنْدَهُ پاس اس کے, اِلَّا سَوَائِ لِمَنْ عَزِنَ لَهُ واسطے جو اجازت یا حکم ہوا واسطے اس کے. حَتَّى یہاں تک کہ اِذَا جَبْ فُزِّعَ عَنْ قُلُوبِهِمْ جب گھبراہٹ ہوگی دلوں سے ان کے. قَالُوا وہ کہیں گے مَاذَا کیا ہے یا کون ہے یا کیا معاملہ ہے. قال ربکم وہ کہے گا رب تمہارا. قال الحق وہ کہیں گے ہاں حق. وہ کہیں گے سچ حق. وہو العلی القبیر اور وہ بلند اور بڑا. قل کہہ دیجئے مَنْ يَرْزُقُكُمْ مِنَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ کون وہ رزق دیتا ہے. من کون, يَرْزُقُكُمْ وہ رزق دیتا ہے, قُمْ تم کو آسمان سے اور زمین سے. قُلِ اللَّهِ کہہ دیجئے اللہ. وَإِنَّا اور بے شک ہم, وَإِيَّاكُمْ اور صرف تم, لَعَلَى حُدًى البتہ ہدایت پر ہیں. او فی ضلال مبین یا فیج گمراہی میں کھلم کھلی. قل کہہ دیجئے لا تسلونا نہیں تم سوال کیے جاؤ گے. تسالونا نہیں تم پوچھے جاؤ گے سوال کیے جاؤ گے. عما جرمنا سے جو جرم کیا گناہ کیا ہم نے. ولا نسأل عما تعملون اور نہیں ہم سوال کیے جائیں گے سے جو تم عمل کرتے ہو. قل کہہ دیجئے یجمع وہ جمع کرے گا. بیننا درمیان ہمارے, ربنا رب ہمارا. ثم پھر, یفتح بیننا بالحق پھر وہ فیصلہ کر دے گا, وہ کھول دے گا درمیان ہمارے ساتھ حق کے. وَهُوَ الْفَتَّاحُ الْعَلِيمُ اور وہ کھولنے والا ہے, فیصلہ کرنے والا ہے, جاننے والا. قل کہہ دیجئے آرونی دکھاؤ مجھ کو. الَّذِينَ وہ ذاتیں وہ لوگ جن کو الحاقتم لام حاقف الحاق ملحقہ اسی سے ہی اردو میں ملاتے ہو تم شامل کرتے ہو تم جوڑتے ہو تم بھی ساتھ اس کے شرکا شریک. کلا ہرگز نہیں بل هو اللہ العزیز الحکیم بلکہ وہ اللہ ہے زبردست حکمت والا. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ اور نہیں بھیجا ہم نے آپ کو. إِلَّا مَگر كَافَّتًا سب کے سب پورے کے پورے تمام. لِلنَّاسِ واسطے لوگوں کے. بَشِيرًا وَنَذِيرًا خوشخبری دینے والا اور نون دال را برے انجام سے متنبہ کرنے والا. وَلَكِنَّا اور لیکن اکثر النَّاسِ اکثر لوگ. لَا يَعْلَمُونَ نہیں وہ جانتے. وَيَقُولُونَ اور وہ کہتے ہیں متى کب. وَن هَذَا الْوَعْدُ یہ وعدہ. اِن كُنْتُمْ صَادِقِينَ اگر ہو تم سچے. قل لكم ميعاد
کہہ دیجئے واسطے تمہارے ایک میعاد ہے. یوم دن لا یستاخرون, نہیں تم تاخیر کرو گے, نہیں تم پیچھے ہٹو گے, انہو اس سے, ساعتن ایک گھڑی, ولا یستقدمون اور نہ تم تقدیم کرو گے, نہ تم آگے بڑھو گے, نہ تم تقدیم کرو گے. صدق اللہ العظیم.